الله الحمد العظيم والصلاة والسلام على النبي الأمين الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جتنے ہزار کے تھے خاموش نہ رہو تو محبت اپنا اور کسی اور تھا درود و سلام پر جس کو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلى آله وصحبه اجمعین. صلاة و سلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا جد الحسن والحسين مولانا محمود الصفدين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المستعفون بنور جماله بلغ العلا بكماله أشفى الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. ذکر تیرے یار دا مولا کریں گا رحمت, ذکر تیرے یار دا مولا کریں گا رحمت, تو بھی راضی میں بھی اپنا ہاں ٹھہریں گا رحمت. جنہاں دا ہاں ٹھہرا پینا وہ سبحان اللہ. ذکر تیرے یار دا مولا کریں گا رحمت, تو بھی راضی میں بھی اپنا ہاں ٹھہرندا رہ ونجا. تیرا میرا ہک محبوب تا ولی کروں, تیرا میرا ہک جو ہے محبوب تا ولی کروں. عرشاں تے تو نا ہنے میں اتھ جمیندا رہ ونجا, عرشاں تے تو نا گھنے میں اتھ جمیندا رہ ونجا. تے حضرات محترم مختصر وقت دے اندر مختصر جی حاضری ہے, ایک شعر پڑھتے میں اپنے گفتگو پورا آغاز کیا کروں گا کہ میں کو زاہد دے بہشت دے. میں کو زاہد دے بہشت دے حیران نہ تھی پر کھیل گیا مجرم تے گنہگار بہوں بس دوزخ تے گلویٹ گیا. ہم مجرم تے گنہگار بہوں بس دوزخ میں گلویت گیا. انہاں دوزخ دی چوکھاٹ اُتے کہیں سڑ مارے رک ویت گیا. بس نام محمد چمتا ہم ایہو عمل جو آپس کی اچھی آواز نہ ہو. حضرات عظیم وقار اپنی گفتگو دا آغاز میٹھے نبی دی حدیث نال. تیرے تے میرے پاک نبی نے ارشاد فرمایا جہد راویین حضرت ابو ہریرہ سی آپ فرمان لجپال کریم نبی نے فرمایا میرے غلامو جنت دے باغے میں یہ کرو تے جنت دے باغے دے پھل بھی کھا دے. میرے پھل کھمبے رانا نہ ضرور ہے تو سبحان اللہ کے اللہ تعالیٰ کا کتنا نعمت ہے اس دنیا دے اندر آخرت دے اندر تو ہی کوئی ود نعمت ہے. میرے کریم نبی نے فرمایا میرے غلامو جنت دے باغے میں یہ کرو اور جنت دے پھل ہی کھا دے کرو. صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کی تھی یا رسول اللہ تے دنیا میں کوئی جنت ہے کیا؟ ایک تو جنت ہے نا جڑی تو بڑی آخرت دے اندر ایک پہ جنت دے ماں بہی نہ پیتی و ممبری روزہ تو من ریاض الجنہ. سونے نبی سے ایک جنت تو سامی بڑی ہے جڑے توارے گھر تے ممبر دے درمیان دی جگہ ہے اے بھی جنت دے ٹکڑے میں جو ہے ٹکڑا ہے. آپ کیڑی جنت دی گال کرنے بیٹھو تیرے میرے پاک نبی نے آخری نبی نے فرمایا میرے غلامو اے جڑا مسجد دے مسجد آن جنہوں کو آپ مسجد آن کھیڑتے ہیں اے بھی جنت دے. نماز پڑھی کرو مسیح میں
আলহামদুলিল্লাহ এই জান্নাতটা ফালেবে, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ এই জান্নাতটা ফালেবে, আল্লাহু আকবার এই জান্নাতটা ফালেবে, ওয়ালিল্লাহিল হামদ এই জান্নাতটা ফালেবে। বলবে কেউ না পড়া পড়ো কালমা তেছিমা রওয়ানা আগো জানে হুসাইন দানা পড়ো কালমা তেছিমা আগো জানে হুসাইন দানা লাজা মদনি কো দে দা পিয়া সারি দুনিয়া তো রে দা পিয়া যেই দুনিয়া তে দৌলত কমাই মত বেলে মেরে কমাই যেই দুনিয়া তে দৌলত কমাই মত বেলে মেরে কমাই হাথোঁ আপনে মেঁ দেদা পিয়া সারি দুনিয়া তো রেদা পিয়া মেরে বারিস তন্নে কো ধরে সিং পেলে তন দে ও কপড়ে লহে সিং মেরে বারিস তন্নে কো ধরে সিং পেলে তন দে ও কপড়ে লহে সিং কুছ মেঁ আলেদা পিয়া ফানি দুনিয়া তো বেদা পিয়া পড়ো কলমা তেছিয়া রওয়ানা আগো জানে হুসাইন দা নানা হযরত হুসাইন পাশে জানেন তোমাকে হে না তোরে আর ইমাম হুসাইন বাবা চল দিয়ে শুনি না বুঝি হযরত হুসাইন পাশে ফরমান হে প্যারে মে আম্মা নি বারগাহ এ আরজি পেশ কিতি মেরি করিম আম্মা মে কো ইজাজত আতা ফরমাও বারগাহ এ নবী বিচ হাজিরি দেওয়া ਤਵਾਨ ਤੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਕਰੀਮ ਨਬੀਆ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰੋ ਤੇ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰੋ ਇਹਨੇ ਨਾ ਖਾਸ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਮ ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਕਰਾ ਸੇ ਮਹਿਮਾਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਖਾਲੇ ਵਲ ਆਸ਼ਿਕ ਰਸੂਲ ਨੇ ਲਿਖੇ ਕਿ ਐ ਬਾਦੇ ਸਵਾਰ ਕੁਛ ਪੂਰੇ ਸੁਨਾ ਮਹਿਮਾਨ ਜੋ ਆਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਕਲਿਆਣਾ ਬਿਛਾਣਾ ਰਾਹੋ ਮੇ ਹਮ ਤੋ ਆਖੇ ਬਿਛਾਣੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਮਹਿਮਾਨ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਦੇਸ ਪਾਟੇ ਪਹਿਲੇ ਬਾਂਦੇ ਵੈਸੇ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਤੇ ਫਰਮਾਨਾ ਤਵੱਜੂ ਨਾਲ ਸੁਣੀ ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਆਜ ਪ੍ਰਗਰਨ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਜ਼ੈਰ ਪਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤਲਬ ਕੀਤੀ ਅੰਮਾ ਕਰੋ ਅੰਮਾ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਥੇ ਬੈਠੇ ਸੇ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਵੇਤਰ ਦੇ ਮਾਮੇ ਦੀ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠੇ ਥੇ ਬੈਠੇ ਸੇ ਮਾਲੂਮ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਪੁਰਾਣਾ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਹੁੰਦਾ ਪੇ ਅਗਰ ਇਹ ਦੁਆ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਨਬੀ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਸੀ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸੀ ਕਾ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਜੁੱਬਾ ਵੀ ਚਾਦੀ ਵਜਾ ਹੋਵੇ ਸਿੱਕਰ ਨਹੀਂ ਕੁਬੀ ਦੀ ਜੋ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿਬਲਾ ਵਿਸ਼ਕਾਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਅਦੀ ਉਹਦੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੋਵੇ ਸਿੱਕਰ ਨੇ ਉਹ ਦੁਆ ਦੇਵੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਹਮ ਖੜਾ ਕਰੇ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਹੁੰਦੀ ਦੁਆ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਕਬੀਲਾ ਰਬੀ ਤੇ ਮੂਸਰ ਦੇ ਬੱਕਰੇ ਦੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਤੈਦਾਦ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਉਜ਼ੈ ਫਰਦੇ ਫਰਮੇ ਦੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਚਾਹੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਲੀ ਮੇਰਾ ਸਮਝ ਅੰਦਰ ਪਈ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਜ਼ੈਰ ਫਰਦੇ ਫਰਮੇ ਦੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਅੰਮਾ ਨੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਮਗਰਬ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਬਾਰਗਾਹ ਮੁਸਤਫਾ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਸੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਗਿਆ ਹੱਤਾ ਕਿ ਇਸ਼ਾ ਦਾ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਇਸ਼ਾ ਦਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਮੈਂ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰੀਮ ਸੀ ਤੋਰ ਪੈ ਹਜ਼ੂਰ ਜੋ ਤੁਰੇਨ ਪੈਵੀ ਮੈਂ ਤੋਤਾ ਗਿਆ ਤੁਸਾਂ ਅਰਦੀ ਪੇਸ਼ਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜੇ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਮੈਂ ਅਰਦੀ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਲ ਟੁਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜੋ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਨ ਕਿੱਥਾ ਹਜ਼ੂਰ ਪਿੱਛੇ ਹੀ ਬਣਾ ਲੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਜ਼ੈਫੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਬਖਸ਼ੇ ਤੇਰੀ ਅੰਮਾ ਵੀ ਬਖਸ਼ੇ ਇਹ ਮੈਂ ਨਾ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਮਿਸ਼ਕਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਕਿਬਲਾ ਹਰ ਮਦਰਸੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤੇ ਪਾਕ ਰੱਖੀ ਤੇ ਪੜਾਈ ਵੇਲੀ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਤੇਰੀ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾਵੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾਵੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜੁਮਲੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸੁਣ ਅੱਜ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਲੱਖੇ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਹੈ
آج تک زمین سے نہیں آیا. اللہ سہی کو اجازت ملی ہے تے میرے کریم رب نے اجازت دی ہے تے اجازت کیڑی شاید طرح کیتی ہے عرضی پیش کیتی ہے میرا کریم اللہ آج اجازت دے تیرے نبی دی بارگاہ حاضری دے ماں زیارت ہی کرا تے سلام ہی پیش کر اونچی آواز تے میری بارگاہ وچ حاضری دی تے زیارت ہی کرا تے سلام پیش کیتی ہے میں خوش خبری بھی سنی ہے حضرت حذیفہ نے عرض کی کہ ان خوش خبری سنی ہے آپ نے فرمایا خوش خبری سنی ہے ان فاطمہ سیدۃ النساء اہل الجنہ سنا مبارک ہوئے تے خوش خبری ہوئے میرے کریم رب نے آپ واسطے خوش خبری بھیجی ہے کہ تواری بیٹی سیدہ طیبہ طاہرہ حاملہ زاہدہ حضرت بیوی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ ایک جنتی عورتیں دی سردار ہے ان الحسن والحسین سید الشباب اهل الجنہ اے میرے توارے شہزادے نہ دے نہ حسن تے حسین ہیں اے جنتی جوانے دے سردار اے جنتی جوانے دے سردار میرے کریم اللہ نے خوش خبر بھیجن فرشتے دے ذریعے اور فرشتہ آیا تے خوش خبر دینا کرے اور میں کیوں نہ پڑھاں کہ جے پاک زہرا دا چن نہ ہوندا جے پاک زہرا دا چن نہ ہوندا اے قرآن کلمہ امن نہ ہوندا ظلم دی بھاوت بدن دے سردا کہیں کو عامر کفن نہ ملدا ظلم دی بھاوت بدن دے سردا کہیں کو عامر کفن نہ ملدا سلطان امام حسین پاک دے چل گئے اگلی گل نہ سنے ایسی جنتی جوانے دے سردار میں انہاں دے واسطے جنت کو کپڑے ہوندے جنت کو میرے کریم اللہ نے انہاں دے اوپر اتنی مہربانی کیتی ہے جنت کو کپڑے انہاں واسطے ہوندے ہیں حضرت پیر مہر علی سید نا سنیا لے او شاید چاہے وے ایک جہارے اسٹیشن دے اوتے وطن ٹوٹے وطن تہل دے وطن تے سیر و تفریح کرن دے وطن آپ دے ہاتھ تے تسبیح ایسی تسبیح تسبیح جو پڑھ دے وطن ایک انگریز آپ دے سامنے آگے انگریز پوچھنے لگا پیر صاحب آپ کے پاس کیا ہے میں تمہارے پاس یہ کیا ہے انگریز کے ہاتھ سے کچھ تھا آپ نے لگا کہ یہ میرا ہتھیار ہے آپ نے فرمایا یہ بھی میرا ہتھیار ہے جنہوں کو سمجھ آئی ہوئے سبحان اللہ حضرت سلطان اللہ علیہ بن حق مولی فرمانے تصویر پھری تے دل نہ پھری آجی لینا تصویر پھر کے ہوئی یعنی تصویر نہ پھرے تے دل نہ پھرے بلا اے تصویر پکڑن دا کوئی فیدا کو نہیں پیر میرے علیہ زبر میں تمہارا اگر یہ ہتھیار ہے تو فقیر کا بھی یہ ہتھیار ہے بلا انگریز پوچھا لگا سونا اے رسو تمہارا ہتھیار کیا کام کرے دے آپ نے وہاں تمہارا ہتھیار کیا کام کرتا ہے اس پرندہ بیٹھا درخت دے اوپر چوٹی دے اوپر انہیں جی پسٹل دی گولی چلی ہے نشان جوان دا سیدھا لگی ہے پکھی کو تڑپ تے تلے بیٹھے تڑپ تڑپ تے مر گئے حضور آپ نے دیکھا کہ میرے ہتھیار نے یہ کام کیا ہے کہ پرندہ بیٹھا ہوا تھا درخت کے اوپر میں نے گولی چلائی وہ گر کر مر گیا ہے آپ نے وہ تصویر گھمائی تھی حضرت پیر مہر علی سے نے تسبیح گھمائی جڑے ویلے آپ نے تسبیح گھمائی ہے نا او جڑا مردہ پرندہ مویا پیا اوتھے پہ گیا آپ نے فرمایا تمہارا ہتھیار زندہ کو مردہ کرتا ہے مہر علی کا ہتھیار مردے کو زندہ کر دیتا ہے مہر علی کا ہتھیار مردے کو زندہ کر دیتا ہے حضرت پیر مہر علی سے دی بار کا آیا ایک پادری آ گیا جی پادری توجہ ہے تو جب تک حکم نہ دیتے میں تقریر سن رہا تھا جی تمہاری مرضی ہے جتنی دیر تک تقریر سن رہا ہوں پیر میرا اسے کہ پادری آ گیا تو عیسائی نے بول رہی ہے نہ جو نہ پادری کہہ رہا ہوں پادری آتے آ کر جب امام حسین باب رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کا محسن ہے آپ نے فرمایا کہ اللہ کو سے تھوڑے دا بڑا محسن ہے جتنا قربانی امام حسین نے اسلام واسطے دتے اج تک ہی ہو جا قربانی ایک بھی نہیں سکیا بلا سنا اسلام دا اتنا بڑا محسن ان دا نام تا قران وچ کوئی نہیں آیا آپ نے فرمایا قران پڑھی اور کہ پڑھیا بھی ہے سمجھا بھی ہے تے چھوٹی سائز دا قران پاک دی جیب وچ موجود ہے آپ نے فرمایا والا کہ عشق کنے پڑھا گا ہوے عاشق کنے پڑھا گا
اگر عاشق رسول نے قران پڑھیا تے دیکھو قران ضرور سمجھ آویا ہاں عرض کرنا کہ سنا لا پس پڑھو آپ نے فرمایا ہن پڑھ عرض کرنا کہ کیتھوں پڑھا فرمایا بسم اللہ پڑھ شروع کر انہیں پڑھیا سی بسم اللہ الرحمن الرحیم تساں بھی پڑھو جا اونچی آواز مارو جیڑے ویلے بھی چنگا کام کرنا سی بسم اللہ پڑھو اللہ برکت عطا فرمائے جڑا بندہ چنگا کام کرے تے بسم اللہ پڑھے اللہ سے برکت عطا فرمائے او بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے اگلی ایت پڑھ جاندا آپ نے فرمایا بس اگلی ایت نہ پڑھے سی حسین دا نام آگے فرمایا اللہ حسین دا نام نہیں آیا امام حسن دا نام آیا سنے ولادت بھی آگے سنے شہادت بھی آگے اور مقام شہادت بھی آگے آج کا کا سونا میں کو سمجھ نہیں آیا فرمایا عیسائی کو کتو سمجھ ہم سے حضور کے غلام کو قرآن سمجھ ہم سے نہ عیسائی کو قرآن کتو سمجھ ہم سے میدان کربلا میں دو ٹولے ہم سے ایک جماعت حسین دی ہی ایک ٹولا شمر دہا اور ابھی قرآن پڑھی دا پیا ہاں پھر ابھی قرآن پڑھی دا پیا ہاں اور سچا کہیں گو کہتے ہیں میں نام کی آواز حسین اگر تے قرآن شمر پڑے سچا نہیں تھی سکتا سچا ہوا جا حسین یا حسین کو مانے والے حضرات محترم آپ نے فرمایا علم العبد جاندی جی اسی علم الاعداد جاندی جی اسی فرمایا علم العبد علم الاعداد کے مطابق اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھو گا کی میں لکھی سے آج کا لگا سی 786 فرمایا امام حسن کتنے عدد ہیں آکھن لگا سی 200 آپ نے فرمایا امام حسین آکھن لگا سی 200 دا آپ نے فرمایا 200 دا دے 200 بلا کتنے ٹھیک ہے آکھن لگا سی 400 دا آپ نے فرمایا کربلا کتنے عدد ہیں آکھن لگا سی 261 آپ نے فرمایا 400 دا دے 261 شامل کر کتنے ٹھیک ہے آکھن لگا سی 600 دا جنہ کو ریاض سمجھ ہم دے دی ہوئے اگر بچے کام تو ضرور کر سکتے فرمایا 671 آپ نے فرمایا امام حسین کا سن ولادت آخر لگا سی 4 ہجری فرمایا 671 دے وچ 4 شامل کر کے کتنے ٹھیک ہے آخر لگا سی 675 آپ نے فرمایا امام حسن کا سن شہادت آخر لگا سی 50 ہجری فرمایا 675 50 شامل کر کے کتنے ٹھیک ہے آخر لگا سی 725 آپ نے فرمایا امام حسین کا سن شہادت کتنا ہے آج کل لگا 161 ہجری فرمایا 725 دے اندر 61 شامل کر کتنے ٹھیک ہے آخر لگا سی 786 فرمایا اکد اے تج کرنا انہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی امام حسن کا نام بھی آگے امام حسین کا نام بھی آگے سن ولادت بھی آگے اور سن شہادت بھی آگے تے مقام شہادت بھی آگے اگے تے اگر قران پڑھیا نا قران آپ دی اما حضور نے جو زمجا پکائیں تے تقسیم کی تے اللہ نے ہوندا سی کہ قران مجید دے اندر بیان کیتا واہ کوئی تو سنے وچ 29 سفارہ قران کریم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا هيك دار حسنين کریمین سے تقویت تھی یہ نصاب جڑے والے اولاد کی تقویت نصاب تھی میں نہ سی ماں پیو کا تمنا نندا اے اللہ سارے بچے دی خیر کر حضرت علی کے مرتضیٰ کے پرمبال و جل کریم نے حضرت سیدہ خاتون جنت پاک تمنت منی عرض کی میرا کریم اللہ اے شہزاد ٹھیک تھی ونے تبیعت ٹھیک تھی ونے اللہ والے ہر مہینے روزے رکھے ہر مہینے روزے رکھے اچھا جڑے ویلے آپ نے روزے رکھے ترے پہلا روزہ رکھے افطاری دا ٹائم آیا اج تسی اللہ دی رحمت تے افطاری دا ٹائم بڑا بڑا انتظامات ہونن سی مشروبات تے فروٹ تے پتہ کیا اتنا چیزا ہونن بندہ کھا کھا تے تھک ویندے پہلے غروب تے دورا کیتا امام حضرت علی کے مرتضیٰ کرم اللہ وجہ کریم نے لنگر پکوایا خاتون جنت پاک میں پکایا جڑے ویلے رکھے نے تے مغرب دا ٹائم تھے افطاری دا وقت تھے حضرت خاتون جنت پاک دا دروازہ کھڑکے مولا علی سپاہ تشریف گئے آوا ہمارا بندہ آکھن لگا سی میں یتیم
میرا ابا فوت ہو گئے بھوک ڈاڈی لگی ہے کریمہ آلے رسول دے در تو خیرات ملی ونجے تے روٹی ملی ونجے اے سخی گھرانا ویسے سخی اتا جیڑا بھی ہے خالی کوئی گیا بلا کہیں آشے کے رسول نے لکھے کہ ہوں دے منگتے ہیں جیڑا منگتے گو خود اپنے آپ طلب دیں دے کہ جی میں سہنا ہے تو دے مردہ کہ جی میں سہنا جوڑ سبب دیں دے جیڑا درد دے آپ کس کول چھلے خیرات نالی ادھا دیں دے جیڑا درد دے آپ کس کول چھلے خیرات نالی ادھا دیں دے اسا آزم مالے سوپ پلیوں اسا کو صحیح رہ دے ہی گورا دے اللہ کے نبی المصطفیٰ کی جو کچھ پکیا پیا چارے تو لے آپ نے پانی نہ روزہ کھولا تو جا جہڑا آیا ایک پیا مسکین آ گیا یتیم آیا پہلے ول ایک مسکین آ گیا آکھا لگا سی اللہ دے نال روٹی دی وجہ غریبا مسکین او روٹی سے ہو بیچارے تری جا جہڑا روٹی نہ جارا آیا افطاری دا وقت آیا ول ایک قیدی آ گیا سی قید قیدی اندر مبتلا تیری ہئی میں کو ملی ہے اور بھوک ڈاڈی لگی ہے علی دے در تو کچھ ملی وجے حضرت علی سی دی بارگاہ وچ پکیا پیا اپنے سارا کو تارے تے علی نال بغض رکھے گی میں تو نکمے آ اوتھے تیرا حج ہوندا جتھے علی دے حضرت علی اور مقتدار دا او شان والا جوان رے جہی دی ولادت بیت اللہ وچ تھی ہے جہی دی شہادت مسجد دے اندر تھی ہے ول میں کیوں نہ کروں میرا مالک دے توفیق میں میرا مالک دے توفیق میں کو میں ہن کے تیرا گھر دیکھا ایک دیکھا رب نہ کرے تی تجا مدنی شہید نہ دیکھا سوتو ہے بھائی شیر نہ سنی نہ سبے لکھا بھاں گاں والے تے دے روز تے ہے لکھا بھاں گاں والے تے دے روز تے ہے یا نبی یا نبی خداوسی اسادہ وارا یا نبی مومنوں خوش تھیو سید میلاد ہے مومنوں خوش تھیو سید میلاد ہے آیا عرشان تاکہ یا نبی آیا ارشاد پارا یا آنکھے حلیمہ سادیا سرور کے انبیاء آنکھے حلیمہ سادیا سرور انبیاء تیرے وجود نہیں گزارا یا نبی یا نبی تیرے وجود نہیں گزارا حضرت علی کے مرتضیٰ کرم اللہ وجہ کریم نے یتیم کو بھی کھانا کھوایا مسکین کو بھی کھانا کھوایا قیدی کو بھی کھانا کھوایا میرے کریم اللہ نے جبرائیل امین کو بھیجوایا پاک مصطفیٰ دی بارگاہ مقدس فرمایا ویطعمون الطعام علی حبہ مسکین و یتیم و اسیرا میرا سونا نبی انہاں کو خوش خبریں دے رہے انہاں اللہ واسطے یتیم کو روٹی کھوائی رہے مسکین کو کھوائی رہے تے قیدی کو بھی کھوائی رہے اور اللہ تعالی جو محبت رکھے نا صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ علیہ السلام خیر اسلام تیری عادت بہتر ہے جو صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے فرمایا قال اطعم الطعام وتقرا السلام علی من عرفت ومن لم تعرف میرے پاک نبی نے فرمایا جان والے کو روٹی کھوائی تے ان جان کو بھی روٹی کھوائی کر سلامی کی تا کرے اسلام کی بہترین عادت ہے خیرات حضرت سعد کی کریم نبی اما فوت ہی گئے اما واسطے خیرات کرنا کیا کرنا جڑا اچھا طریقہ ہوئے تے بہتر طریقہ ہوئے میرے پاک نبی نے فرمایا قال اللہ اے سعد اپنی اما واسطے پانی کا انتظام کرنا فحفر بئرن لہذه ام سعد بڑا پانی کا جو انتظام کرنا تھا کیا نلکا لوانا ہے ان دورے تے نلکے کو نہ ہم سے
فرمایا خون کھٹوا خون پہلے خون دے خویاں ہوندے ہن فرمایا خون کھٹوا ہاں خون جو کھٹواں ول کیا کراں فرمایا والا تختی ہوندے اوتے لا نہ لکھ دے فہافر امیرن لہذہ امی صادن اے تیرا خون اے صاد دی اماں دے جب تک اے خون رہ دے سے تیری اماں کو ثواب ملدا رہے یعنی آپ کو کیو جی نیکی کرنی چاہیے جہن دی جہن نیکی دا ثواب تا دیر ملتا ہے او خوش خوش قسمت بی بی نی جہن 10 واسطے 40 ایک دی 10 چلدا پیا او چوہدری محمد علی صاحب خوش قسمت نی جہن 10 واسطے 3 کرے تے تساں بھی خوش قسمت سی تے اے مدرسے جو پڑھ دے تے چل دے تے راشن چل دے تے طلباء کھان دے تے پیلے تے پڑھ دے بن اے تساں دوستاں دے تان دے چل دے بن تے اے جڑے طالب علم ہیں نا وچ محمد دے مہمان ہیں حضور دے مہمان ہیں تیرا میرا مہمان تساں کنے آونے تورا مہمان میں کنے آونی کتنی خدمت کر دے سیں ول ہک دے تے خوشی دین دے یاد مہمان جو یاد آ کے تے خدمت کر دے چاہیے حضور دے مہمان دی خدمت کرے سی او خوش قسمت ہے خوش قسمت او جڑا طلباء دی خدمت کرے دو پڑھن والے دی خدمت کرے دو پڑھن والے دی خدمت کرے دو اگر ذوق ہوے نہیں تو امام حضرت خواجہ خدا بس صحیح گل سنے گا حضرت خواجہ خدا بس خدا میں خیر تو نام ہے علی بیٹھے تے بندے اپ شکایت کیتے ہیں والے طالب ظاہر تے انہاں تار کرنن کیچر دیئے یہ بندے ڈھے بندے ہیں آپ مہربانی فرما طالب علم کو روکو طالب علم دا دور ہی عجیب ہو جاتی عجیب دور ہوندے او مل کے ہٹ جانے آپ کا کہ انہوں نے جویں بال نہر پیٹھے آپ کپڑے چا گنگڑی باتے تو پہ ایک قدم چاہتے ہیں دوسرا قدم چاہتے ہیں تیجا قدم کے دے میں خواجہ خدا واسطے ہاتھ منہ دے اوتے تیرے تے میرے پاک نبی دے ہاتھ آ فرمایا خدا بخش تے علم تے ولایت ہی اثری تے سارے مہمان کو تنگ کرنا بھی انہاں دے کپڑے دی فورا خواجہ خدا بجرا رحمت اللہ تعالی نے کپڑے رکھے آپ نے جو کپڑے رکھے بلا جو نے پیچھے محمد کا دیدار حضور کریم دا دیدار تھی گا معلوم تھا کہ طالب علم دی وڈی شان میرے پاک نبی نے فرمایا جڑا علم طلب کرن والا نا سمندر وچ رہن والا مچھاں وی دے واسطے بخش دی دعا میرا کریم اللہ تعالی میری حاضری قبول فرمائے خان صاحب دے مامے سنگھ دے حساب مغفرت فرمائے اللہ تعالی قرآن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے